अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग। आप सबको खुश आमदीद मॉर्निंग शो में। और हम रोज़ाना कोई ना कोई बात सैलाब के ऊपर ज़रूर करते हैं और हमारे चैनल के ज़रिए हम यही चाहते हैं कि शायद कोई ऐसे लोग हैं जो फंड देना चाहते हैं और जो जेन्युइन लोग हैं जिनको फंड्स जो हैं जो वाकई इस चीज़ के जो है हकदार हैं कि उनको फंड्स दें और वो जाकर वहाँ पर हेल्प आउट करें। जो हमें नज़र आ रहे हैं कि जो लोग मदद कर रहे हैं और ये भी नज़र आ रहे हैं कि जिन जिन लोगों ने पिछली मरतबा क्या क्या किया था और जिसकी वजह से जब आपको याद है जब अर्थक्वेक आया था तो क्या क्या प्रॉब्लम्स पेश आई थी। खैर, हम जो आज बात करेंगे वो अगेन सैलाब के ऊपर ही करेंगे ताकि हमारे नाजरीन जो है वो आगाह होते रहें कि कहाँ पर क्या सिचुएशन और कहाँ पर क्या सूरत हाल इस वक्त मौजूद है। मेरे साथ एक जर्नलिस्ट मौजूद हैं जो है बताएंगे हमें सैलाब के बारे में। सो आई वुड लाइक यू टू मीट नुमान अहमद अंसारी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप? ठीक ठाक हैं? अच्छा, यहाँ पर कल भी हमने बड़ा अच्छा डिस्कशन किया था, वक्त की कमी थी, हमारे नाज़रीन ने कॉल्स बहुत की और हमने एक जो चीज़ नोट की वो तो ये कि सैलाब इस वक्त जो पेशेंट गोई की थी वो 10 साल पहले की थी और सबको ये बात का अलर्ट कर दिया गया था। एनवायरनमेंट पे लोग काम करते थे और उनको सबको बेवकूफ़ समझा जाता है जो बात कर रहे होते हैं। फ़ौरन से आप लोग चैनल चेंज कर देते हैं, फ़ौरन से आप जो है ये कहते हैं बोरिंग बात है, लेकिन बोरिंग बात नहीं होती। अक्सर हम लोग यही कहते हैं कि जी जो है ये मासेस से बात करनी चाहिए, मासेस को बताना चाहिए, मासेस के लिए शो करने चाहिए। और आज मासेस जो है वो इस चीज़ का शिकार हुए हुए हैं कि जो सैलाब में सबसे ज़्यादा जो जद में आए हुए हैं वो मासेस ही आए हुए हैं। तो मासेस जो है ना वो असल में कोशिश नहीं करते जानने की भी, और वो बेचारे जान भी लें तो हमारे शहरी इलाकों में, हमारे ही नहीं बल्कि दुनिया भर में आप देखें नुमान साहब, दुनिया भर में इस वक्त जो सूरत हाल है ये तो भी सिर्फ एक पाकिस्तान का खित्ता है या जो इस वक्त सैलाब की जद में आया है। आगे आप देखें बांग्लादेश में कितने ज्यादा, लेकिन वो लोग अलर्ट रहते हैं, वो लोग अवेयर रहते हैं क्योंकि उनको पता है कि वहां पर तो आना ही आना होता है। वो तो बेस्ट उनकी ऐसी है कि वहां पर सैलाब आता है। पर ये पाकिस्तान वॉज नॉट रेडी फॉर ऑल दिस, एक तो ये चीज, और दूसरा ये कि इस वक्त जो है नॉर्दर्न एरियाज का इलाका जो है वो सबसे ज्यादा इस वक्त जो है ट्रबल उसमें आ चुका है। और अब सिंध का इलाका जो है वो भी इस वक्त सबसे शदीद खतरे में है, मतलब अब हाई अलर्ट दे दिया गया है जी। इस वक्त तकरीबन 11 लाख क्यूसेक से जायद जो रेला है वो अब उसका रुख जो है वो कोटरी बैराज की तरफ है। अच्छा, और इन बैराजेस में कैपेसिटी पानी को ज़ख़ीरा करने की या इनके जो फैदम है वो है तो ज़्यादा, लेकिन पिछले कई अर्से से खुश्क साली की वजह से इसमें जो मट्टी और ये सब चीज़ें पैदा हो गई हैं, इसकी कैपेसिटी कम हो गई है। नतीजतन जो रेला आ रहा है वो ज़ाहिर बात है उसको फिर कम करने के लिए या उसका कुछ हल निकालने के लिए नहरों के रास्ते खोल दिए जाते हैं। एक तो उससे भी आपकी ज़मीन मुतासिर होती है। दूसरी चीज़ ये कि जो पुश्ते आपने लगाए हुए हैं, जो हिफाजती बाड़ आपने लगाए हुए हैं, बंद जो होते हैं वो भी इस काबिल नहीं है कि उसे ज्यादा अरसे तक कायम रख सकें और उससे भी रिसाव बिल्कुल, और उससे भी रिसाव शुरू हो गया है पानी का, जिससे कश्मीर, शहादात कोट और इन इलाकों को खतरात लाहक हो गए। जबकि ऑलरेडी इस वक्त जहां से ये रेला गुजर के आ रहा है सखर बैराज से, तकरीबन कल रात तक 35 से ज्यादा देहात जो हैं करीब के नशेबी वो ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं ऑलरेडी। दूसरी आपने जो बात कही कि दूसरे ममालिक में या और ममालिक में मुतवक्का खतरे के पेश नज़र कुछ न कुछ एहतियाती तदाबीर की जाती हैं। हम देखें ये आफात जो नागानी आफात होती ही गैर मुतवक्का हैं, ठीक है ना, लेकिन हर मुल्क में इसका एक निज़ाम मौजूद है जो आपको पेशगी इत्तला देता है, ठीक है। मौसमियात का काम ये है कि वो आपको इत्तला देता है, उसके तमाम सेटेलाइट जो हैं तकरीबन पाकिस्तान के मखसूस मकामात पे नस्ब हैं और उससे उनको पता चल जाता है कि हवा का रुख क्या है और दूसरी चीज़ें क्या हैं। मौसमियात अगर NDMA और इस किस्म के इदारों को पहले से पेशगी इत्तला कर देता है तो फिर ये उन इदारों पर डिपेंड करता है कि वो पहले से ज़्यादा क्या इकदाम ऐसे करें कि जिससे नुकसानात जो है, कोलेटरल डैमेजेस जो हैं वो कम से कम हो जाए। हमारे यहाँ 2000 आई थिंक 3 या 2002 में NDMA अर्थक्वेक के बाद NDMA की बुनियाद पड़ी थी, तश्कील दी गई थी और 2003 में एक ऑर्डिनेंस के जरिए इसको मौसर बनाने की कोशिश की, एक आमिर के ज़माने में, आमिर के दौर की हुकूमत की बात कर रहा हूँ।
جمہوری حکومت میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس NDMA کو امپلیمنٹ کرتے اس کو زیادہ سے زیادہ مؤثر بنانے کی کوشش کرتے، کیونکہ یہ ایک ایسا ادارہ ہے. ہم نے ارتھ کویک سے بہت بڑا نقصان اٹھایا تھا. دیکھیں 80,000 ڈیتھ ٹول ہے ارتھ کویک کا، آپ اندازہ کریں. اس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے تھا کہ ہم اس طرح کا کوئی ادارہ بناتے جو پیشگی اطلاع ملنے پر فوری اقدامات کرتا. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ NDMA جو ہے، ٹھیک ہے خبریں آتی ہیں کہ NDMA یہ کر رہا ہے، یہ بیانات، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ NDMA صرف وزیر اعظم سے ملحقہ 4-5 کمروں سے زیادہ اس کا جو ہے آفس ہے ہی نہیں، اس کی کوئی ریسورسز نہیں ہے. تو ایسے میں وہ کیا کرے گا؟ جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس NDMA کے تلے، NDMA کے انڈر میں ارتھ کویک سے نپٹنے کے لیے خاص طور پہ ٹیمیں ہونی چاہیے تھیں. اسی طرح سے سیلاب سے نپٹنے کے لیے ایکسپرٹ ہونے چاہیے تھے. اور یہ ایکسپرٹ کس طرح سے پیدا ہوتے ہیں؟ آپ یونیورسٹیز کے فارغ التحصیل جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو جاپان بھیجیں، دوسرے ممالک بھیجیں جہاں وہ ایڈوانس ٹیکنالوجی پہ کام کر کے وہ ہنر سیکھے، پھر پاکستان واپس آئیں اور پھر ان سے کام لیا جاتا. میں تو یہ سوچتا ہوں کہ تو ہنزا کی جو جھیل ہے وہ بھی بند ہے قدرتی طور پر، اور اگر وہ جس دن کھل کے اس دن کیا ہوگا؟ یہی ہوگا جو کچھ ہو رہا ہے، اس سے زیادہ بدتر ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد تک جو ہے وہ جائے گا. بالکل. اور یہ دیکھے گا کہ اس وقت جو ہے وہاں پر ابھی مطلب وہ ایک مجھے لگتا تھا وہ ایک اشارہ تھا کہ ابھی جو ہے پانی دیکھے نا گلیشیئر پگھلا ہے. جی بالکل. وہ بھی گلیشیئر کی وجہ سے ہوا. اور گلیشیئر بھی میں آپ کو بتاؤں کہ صرف ابھی 15 to 25% پگھلا ہے. اچھا. اور ابھی اور پگھلنا ہے. اگر ابھی اور مزید وہ اس کی شرح پگھلنے کی موسمیاتی تبدیلی پوری دنیا میں واقع ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا. 1000 سالہ ریکارڈ ٹوٹا ہے روس میں شدید ترین گرمی پڑنے کا. اسی طریقے سے کل کی خبر لے رہے ہیں کہ کل ارتھ کویک کہاں کہاں آیا ہے. فار ایسٹ میں آیا ہے، آسٹریلیا سے ملحقہ جزیرے ہیں ان میں آیا ہے، جہاں پہ کبھی بھی نہیں آیا پہلے کبھی نہیں آیا. اور سونامی خطرے، بہت تیزی سے موسمیاتی تبدیلی واقع ہو رہی ہیں، اور جو ہماری جو فضا ہے اس میں حرارت تیزی سے بڑھ رہی ہے، اضافہ ہو رہا ہے اس میں. کیونکہ یہ گلیشیئر جب آگے پگھلیں گے تو آپ پھر تصور کر لیں کہ پھر ان کا پانی کہاں جائے گا، اس نے کہیں نہ کہیں تو جانا ہی ہے نا. بالکل. اور وہ سب سے بڑی سمندر کی سطح جو ہے وہ بھی بلند ہوتی چلی جائے گی. بالکل. کیونکہ پانی جب آئے گا تو پانی سمندر میں گرے گا. اور سمندر کا پانی جب اونچا ہوگا. اچھا یہ تو میں نے بلکہ ایک سیمینار اٹینڈ کیا تھا برٹش ہائی کمیشن میں، تو وہاں پر جو ہے انہوں نے پوری ایک ڈیٹیلڈ بات یہ بتائی تھی کہ ایون کراچی بھی، جی بالکل، ابھی تو نہیں لیکن آپ کے 50 60 70 سال بعد کراچی بھی اس خطرے میں ہوگا کہ یہاں پر بھی پانی کی جب سطح اونچی جائے گی تو جو سمندر کا پانی ہے وہ آہستہ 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 کراچی میں داخل ہوتا چلا جائے گا. لیکن یہ ساری چیزیں اس وقت ہوتی ہیں. میں نے انوائرمنٹ پہ اتنے شوق کیا، مجھے بس اس وقت ایسے ہی لگتا تھا کہ مجھے بڑی شرم کی بات ہوتی ہے کہ جو لوگ ہیں وہ جب جہاں پہ گفٹ بانٹ رہے ہوتے ہیں وہاں پر فوراً جو ہے چینل روک لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں، لیکن جہاں پہ پتہ کی بات ہو رہی تھی وہاں پر اس وقت دھیان نہیں دیا جاتا. اور یہ انوائرمنٹ پہ میں نے 3 شوز بھی کیے ابھی تک، لیکن اس کے باوجود بھی مطلب وہ یہ تو میں نے کیے، پتہ نہیں کتنے اور لوگوں نے کتنے شوز کیے تھے. اب یہ دیکھیں نا انوائرمنٹ کی جو چینجز ہیں، اب وہ جو ہے وہ ابھی بھی میں کہتی ہوں ابھی بھی ہم لوگ تھوڑا بہت سدھر جائیں تو بہت ہے. بہت اچھا ہوگا، لیکن ہمارے یہاں شعور پکڑنے کا جو ہے نا بہت کم رجحان پایا جاتا ہے اچھی باتوں کا، خاص طور پہ اچھی باتوں کا، کیونکہ انسان بہت سیلفش ہو چکا ہے، بہت زیادہ سیلفش ہو چکا ہے. آپ نے کہا سب سے انڈسٹریز ہمارے ادھر ہیں. جی بالکل. کیونکہ ہم جو بناتے ہیں وہ باہر کے ملک جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا یہ معاشی چیز ہے، لیکن ہر چیز کی جو ہے جس طرح میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہمارے کراچی میں ہی دیکھ لیں کچھ انڈسٹریز ایسی ہیں کہ جن کا جو ویسٹیج ہے اس کے لیے کوئی اقدام نہیں کیا گیا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ویسٹیج سامنے پڑا ہوا ہے اور دیکھیں اس کی وجہ سے انوائرمنٹ ہمارا کتنا خراب ہو رہا ہے. بالکل. مطلب یہ جو کچھ چیزیں ہوتی ہیں اگر ہم اپنی جو ہے وہی لوگ جو اتنے ایسا طبقہ جو مطلب امیر ترین طبقہ ہے جو آرام سے ان چیزوں کو ہینڈل کر سکتا ہے، اگر وہی دھیان نہیں دیں گے تو پھر آج کون دھیان دے گا؟ کیونکہ ایک مزدور تو وہاں پہ کام کر رہا ہے. بالکل. وہ تو خود ورکر ہے، وہ تو نہیں اب اس کیمیکل کو جو ہے وہاں سے اٹھا سکتا. یہ تو ان کا کام ہے، بلکہ یہ تو ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. آپ صحیح کہہ رہی ہیں، اس سے میں ایگری کروں گا، بلکہ اس سے میں ایڈیشن کروں گا کہ دیکھیں یہ سب مسائل اتنے زیادہ ہیں اور کچھ مسائل کی نوعیت ایسی ہے کہ حکومت اکیلے اس کو ہینڈل نہیں کر سکتی. اس کے پاس انتظامی سہولتیں ہیں ہی نہیں، ان کا فقدان ہے. حکومت ایک چیز ضرور کر سکتی ہے کہ اویئرنیس دینے کے لیے چینلز پہ جو ہے نا، میں کہوں گی کہ آپ جس طرح الیکٹریسٹی کا آتا ہے، الیکٹریسٹی کا وہ خود جو ہے مطلب کہہ رہے ہیں آپ بجلی، آپ کو پتہ ہے الیکٹرکسٹی سے بھی آپ کی پولوشن بڑھتی ہے. بالکل. آپ کو اگر آپ بجلی بھی بچائیں گے، اگر آپ بجلی بند کر کے رکھیں گے
بغیر کسی ضرورت کے آپ استعمال نہ کریں، گاڑی بغیر کسی ضرورت کے آپ نہ نکالیں، مطلب ہر چیز کی کہیں نہ کہیں ضرورت ہے تو آپ استعمال کریں، ورنہ پرابلم وہی آ جائے گی کہ انوائرمنٹ کی پرابلم۔ بالکل۔ تو خیر ابھی آپ بتائیں کہ سندھ کی جو صورت حال آپ نے یہ بتایا کہ وہ اس وقت گڑبڑ ہو چکی ہے۔ سندھ میں تقریباً یہی ہے اس وقت، جو اگر امدادی ٹیمیں ہیں، میرے خیال سے پاک فوج کہنا زیادہ بہتر ہوگا، وہی اس وقت جو ہے سب سے زیادہ فعال ہیں، اور واقعی اس وقت پاک فوج کے جو جیالے میں پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جب بھی کوئی ایسا موقع آیا ہے تو صرف پاک فوج ہی ہوتی ہے، کوئی ایسا سول ادارہ نہیں ہوتا جس میں ہم سینہ ٹھوک کے کہہ سکیں کہ ہمارا یہ